बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। नूरुल आपकी खिदमत में हाजिर है। आइन तोड़ने वाले जनरल को फांसी ही होगी। सिर्फ वही फांसी नहीं होगी बल्कि जनरल फैज़ हमीद के लिए भी खतरे की घंटी टन टन करके बज रही है। अब क्या मामला हो रहा है, और दूसरी तरफ पीटीआई के लोग हैं, पकड़े ही जाए जा रहे हैं। अभी तक पहले वाले को छुट्टी नहीं मिलती तो और पकड़े जा रहे हैं। असद कैसर साहब भी पकड़े गए, क्या क्या इल्ज़ामात हैं उन पर। लेकिन आपको बताऊं कि बिलावल भुट्टो वैसे तो वो इंतखाबात का चांद नज़र आने की मुबारकबाद दे रहे हैं, लेकिन उन्हें लेवल प्लेइंग फील्ड अभी भी नज़र नहीं आ रही। हाँ, मियाँ साहब को लेवल प्लेइंग फील्ड नज़र आ रही है और वो बड़े पुरजोश हैं और उन्हें लगता है कि उनकी पार्टी यानी मुस्लिम लीग नून भारी अक्सरियत से जीतेगी। लेकिन सबसे पहले हम बात करें असद कैसर साहब की। असद कैसर साहब पीटीआई के स्पीकर थे और पकड़े गए हैं। कल असद कैसर साहब पकड़े गए हैं और अब वो पकड़े गए हैं करप्शन के केस में। नैब के पास केसेस हैं और एक लंबी फहरिस्त है केपी के दौर से लेकर अब तक। और ये वो पार्टी है जो ईमानदारी और करप्शन के ख़िलाफ़ जहाद और पता नहीं क्या क्या स्टोरियाँ बना के निकली थी। असद कैसर साहब के बारे में बताया जा रहा है कि वो 14 मरले का घर था जो 4 भाइयों का मुश्तरका जायदाद थी, उसमें इकट्ठे उनकी प्रॉपर्टी थी वो। और उसके बाद अब वो 5 कनाल का उनका घर है, बंगला है पूरा एक, और इधर कोई 55 कनाल या कितना है बनी गाला में है जो 35 करोड़ पे मालियत की प्रॉपर्टी है, और भी बहुत सारी चीज़ें हैं उनकी। तो ये सारी चीज़ें कहाँ से आ गई? इतनी दर्जनों उन्होंने अपॉइंटमेंट्स करा दी असम्बली में। ज़ाहिर है जब केस बनता है तो फौरी तौर पे तो सारी इलीगल होंगी, मुमकिन है कुछ उनमें से ठीक भी हो, जो कि उन्होंने कहा भी है। असद कैसर साहब का कहना यह है कि वो सारी अपॉइंटमेंट्स ठीक है, मैंने ज़मीनें पहले से ली हुई थी हुकूमत बनने से पहले से। वैसे तो इस तरह की बहुत सारी चीज़ें जब पार्टी में झगड़े शुरू हुए ना, आपस में ही बताने शुरू हो गए थे कि ये जो बात करते हैं ये तो हमारी हुकूमत आई है तो ये सारा कुछ बना है, वरना ये तो मोटरसाइकिलों पे फिरता था। और ये वज़ीरों के बारे में आपस में उन्होंने खुद ही बताया है हमें, किसी ने बाहर से इल्ज़ामात लगाने की ज़रूरत नहीं थी, वो खुद बता रहे होते थे। लेकिन मसला ये है कि इस तरह के इल्ज़ामात हर पार्टी के हर मिनिस्टर पर, MNA MPA पर, आला अहदेदारों पे, स्पीकर भी रहे हैं तो वो इस तरह के लगते हैं। अभी तो उनके ख़िलाफ़ ये जो अब गद्दारी वाला केस अगर बन जाता है, असम्बली तोड़ना और जो थी हमारी अदम एतमाद की तहरीक पर वोटिंग ना कराना, इस तरह की बहुत सारी चीज़ें उसमें भी फंसेंगे। लेकिन ये बड़ा क्लियर कट मैसेज आएगा। मैसेज ये है कि जो इलेक्शन होने हैं उसमें इमरान खान साहब और उनके जो अहम साथी थे ना, बड़े ओहदों वाले ख़ास लोग, वो नहीं होंगे, वो सारे लोग आउट होंगे। अच्छा, अब ये सही है गलत है वो बहस एक अलग है, हम उस पर बड़ा तनकीद भी करते हैं, लेकिन बहरहाल होने ऐसे ही जा रहा है। और चूँकि अब इलेक्शन की बारी आने वाली है, बज़ाहिर ऐसा लग रहा है, इलेक्शन नहीं होने, ये तो कहना नहीं ना, अगर ये कह दिया तो फिर वही मसला आ जाएगा। पैमरा का नोटिस हमें बताया गया कि अब आपने ये बताना है कि इलेक्शन हो रहे हैं, उस पर डाउट्स का इजहार नहीं करना। अच्छा, उसमें फिर वही एक बात रह जाएगी, मैंने पिछली वीडियो में वैसे तो बात कर दी थी लेकिन मुझे ख्याल नहीं रहा, वो बेगम से बात करने वाली है कि बेगम से बात कर सकते हैं, तो जिन लोगों की शादियाँ नहीं हुई वो किससे बात करेंगे? बाय द वे, इस पर मेरा ख्याल है रिव्यू में जाना पड़ेगा कुछ लोगों को कि सर अगर शादी नहीं हुई तो फिर किससे बात करें। बार बेगमात से बात कर सकते हैं, अपनी निजी महफिलों में बात कर सकते हैं, कैमरा ऑन करके जो मीडिया पे, सोशल मीडिया पे जाना है, वहाँ नहीं ये कहना कि इलेक्शन नहीं होने, वहाँ फंस जाएंगे आप। तो वो नहीं, तो मैं भी नहीं कह रहा, देखें क्या होता है, इलेक्शन क्या होता है। और PTI माइनस इमरान खान होगी, और PTI अगर माइनस इमरान खान होगी तो पीपल्स पार्टी भी उनसे बात करने को तैयार होगी, क्योंकि बिलावल भुट्टो जरदारी कह रहे हैं कि PTI समेत तमाम जमातों को उसमें शामिल हो जाना चाहिए मिसाक़े जमहूरियत में। उन्होंने ये माइनस इमरान खान वाली बात नहीं की, लेकिन होना तो ऐसे ही है। इमरान खान साहब साइड पर होंगे, माइनस होंगे तो ये मामलात आगे चलेंगे। अदरवाइज़ PTI जिस आइसोलेशन का शिकार है, इस तरह से नहीं होना चाहिए, मतलब बिल्कुल ही आउट तो नहीं होना चाहिए ना। एक पॉलिटिकल पार्टी है, हमने एक जमहूरी वो रिवायात को कायम रखते हुए एक जमहूरी इलेक्शन भी कराना है, तो पार्टी तो होगी, बल्ले का इंतखाबी निशान भी होगा, बस कुछ लोग नहीं होंगे। और ज़ाहिर है फिर लोगों की अदम दिलचस्पी और रिज़ल्ट्स आप खुद अंदाज़ा लगा लें। बिलावल भुट्टो जरदारी को भी ये गिला है कि पीपल्स पार्टी को कभी भी लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिलती, उसके बावजूद उन्हें उम्मीद है कि वो जीत जाएंगे। वैसे तो वो इलेक्शन का चांद नज़र आने की मुबारकबादें दे रहे हैं। उनका ख्याल है कि 8 फरवरी की जो तारीख़ अनाउंस हुई है, ये एक बड़ी कामयाबी है या बड़ी बात है। तो अल्लाह करे जी ये बड़ी बात हो, ये बड़ी कामयाबी हो और इलेक्शन भी हो जाए।
اور لیول پلینگ فیلڈ بھی مل جائے. ہم تو سب کے لیے دعا گو ہیں. میاں صاحب کو کوئی ٹینشن نہیں ہے. نواز شریف صاحب خوش ہیں. وہ کل جمعے کے بعد انہوں نے بات کی ہے میڈیا کے کچھ لوگوں سے، اور انہوں نے کہا جی زبردست کام ہونے جا رہا ہے، آپ کو نظر آئے گا کہ نون لیگ جو ہے وہ بھاری اکثریت سے جیتے گی. وہ بہت خوش ہیں. ظاہر ہے اتنے عرصے بعد پاکستان واپس آئے ہیں اور ان کے کیسز بہت اچھے طریقے سے مینیج ہو رہے ہیں، ختم ہو رہے ہیں. ان کو الیکشن میں حصہ لینے کا موقع بھی مل رہا ہوگا. ابھی تک یہ نظر آ رہا ہے. ابھی ان کے کیسز باقی ہیں، تھوڑا سا پینڈنگ ہے، ٹائم تو لگنا ہے، لیکن ہمارا انہیں امید ہے. ان کی پارٹی نے اپنی ایکٹیویٹی شروع کر دی ہے. لوگوں کے کاغذات نامزدگی جمع کرانے کا، کاغذات نامزدگی نہیں، ٹکٹ کے لیے درخواستیں انہوں نے مانگ لی ہیں. ایون جو ریزرو سیٹس ہیں ان کے لیے لوگوں کے انٹرویوز شروع ہو گئے ہیں اور پوری پارٹی مصروف ہے، ایکٹیو ہوئے ہیں. نواز شریف صاحب، شہباز شریف صاحب، مریم نواز صاحبہ، حمزہ شہباز صاحب، سارے بڑے تو یہی چاہ رہے ہیں نا، فلی ایکٹیو ہیں اور لوگوں کو مزید وہ جوش و جذبہ دلانے کے اس میں ہیں. لوگوں کو تیار کر رہے ہیں کہ جناب نکلیں، گراؤنڈ پر نکلیں، فیلڈ میں نکلیں، لوگوں سے ملیں، لوگوں سے بات چیت کریں، اپنی کیمپین آگے چلائیں. کیمپین کے حوالے سے بھی ساری تیاریاں ہو رہی ہیں اور اصل کام تو یہ ہے کہ وہ جو عدالتی معاملات سیٹ ہونے ہیں اس طرف ہے، کیونکہ بہت سی پولیٹیکل پارٹیز کا خیال تھا کہ ابھی ٹائم ہے، لیکن اب ٹائم ذرا تھوڑا سا شارٹ ہو گیا ہے. سپریم کورٹ کی جو ڈیسیژن آیا ہے 8 فروری کا، اس کے حوالے سے تو لگتا ہے کہ کچھ ٹائم شارٹ ہو رہا ہے. دوسری طرف آپ کو معلوم ہے کہ سپریم کورٹ میں ہی ایک اور بڑا اہم معاملہ چل رہا ہے، دھرنا کیس، فیض آباد دھرنا کیس. اور اس میں لگ یہ رہا ہے کہ فیض حمید صاحب دھر لیے جائیں گے. دھرنا کیس میں فیض حمید صاحب دھر لیے جائیں گے. کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ یہ مشکل ہے، لیکن جس طرح سے قاضی فائز عیسیٰ صاحب کیس کو لے کے چل رہے ہیں اس میں لگتا ہے کہ فیض صاحب کا بچنا مشکل ہوگا. اچھا، پھر اس پہ باتیں ہو رہی ہوتی ہیں تو ایک ویو یہ بھی آ رہا ہوتا ہے، ظاہر ہمارے یہاں تو ہر طرح کی پلس مائنس نیگیٹو پازیٹیو ہوتا تھا، کہ قاضی صاحب خود بھی اس کو ذرا نا رگڑا لگانا چاہتے ہیں شاید. اچھا، ایک نیگیٹو بات ہے، لیکن بہرحال کسی کو باتوں سے تو نہیں روکا جا سکتا، اس طرح سے بھی بات کر رہے ہوتے ہیں. لیکن اب جو قاضی صاحب نے سٹیپ لیا ہے وہ اس امپریشن کو بھی ڈائلیوٹ کر دے گا، کلیئر ہو جائے گا. وہ انہوں نے کیس وہ اٹھایا ہے، پرویز مشرف صاحب کو پھانسی کی سزا ہوئی تھی ایک خصوصی عدالت سے، اور لاہور ہائی کورٹ نے وہ عدالت ہی ختم کر دی تھی. انہوں نے کہا نہ رہے گا، باس نہ بجے گی بانسری. تو وہ جو عدالت تھی وہ عدالت ہی مک گئی، ختم ہو گئی. اچھا، اس کے خلاف ایک اپیل ہوئی تھی کہ عدالت ختم نہیں ہونی چاہیے. اس اپیل کو قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے مقرر کر دیا ہے سماعت کے لیے، اور 10 نومبر کو اس کی سماعت ہوگی. اور اس میں ظاہر ہے قاضی فائز عیسیٰ صاحب خود ہوں گے اس کو سننے کے لیے، اور بینچ میں جسٹس منصور علی شاہ، جسٹس امین الدین اور جسٹس عطر من اللہ شامل ہیں. اور یہ بینچ 10 نومبر کو سماعت کرے گا. اب یہ بڑا ہی اہم کیس ہے. بظاہر تو پرویز مشرف صاحب اللہ کو پیارے ہو گئے، وہ جج صاحب جو تھے وہ رب کے حضور پیش ہو گئے، عدالت ختم ہو گئی تھی، واقعہ پرانا ہو گیا، گزر گیا ہوا ہے، تو بظاہر تو کچھ بھی نہیں لگ رہا. لیکن کم از کم اگر وہ عدالت بحال ہو جاتی ہے تو وہ سزا بھی بحال ہوگی، اور یہ ایک پیغام ہوگا کہ کسی بھی ڈکٹیٹر کو سزائے موت ہو سکتی ہے. تو وہ جو بات کرتے تھے نا کہ مارشل لاء کا راستہ کیسے روکا جانا ہے، وہ اس کی ایک صورت ہمیں نظر آ رہی ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ کی سربراہی میں سپریم کورٹ جو کیسز سن رہی ہے، اور خاص طور پر اب یہ کیس جو ہے پرویز مشرف والا، اس سے یہ ایک بڑا ٹرننگ پوائنٹ ہوگا ہماری تاریخ میں اور ہمارے مستقبل کے حوالے سے، کہ ہمیں بڑا کلیئر کٹ ایک پیغام مل جائے گا لوگوں کو. ابھی تک جو ہے نا کہ جنرل کو تو کسی نے ہاتھ ہی نہیں لگانا، ڈکٹیٹر آتے ہیں، ملک کا آئین توڑتے ہیں، حکومت پر قبضہ کرتے ہیں، طویل عرصے تک حکمرانی کرتے ہیں، اس دوران میں عدالتوں سے ظاہر اپروول بھی لے لیتے ہیں، چیزوں کی پارلیمنٹ سے لے لیتے ہیں، عدالتوں سے لے لیتے ہیں، اور اس کے بعد آرام سے گھر چلے جاتے ہیں. انہیں کوئی پوچھ نہیں سکتا، انہیں کوئی ہاتھ نہیں لگا سکتا. تو جناب وہ ہاتھ لگانے کا وقت آ گیا ہے. اگر یہ کام ہو جاتا ہے تو اس میں دو بڑے سٹیپس ہوں گے. یہ والا راستہ رکے گا، آئندہ سے کسی کو بھی ماشاء اللہ لگاتے ہوئے سوچنا ہوگا کہ پاکستان میں ماشاء اللہ لگا کے سزا بھی مل سکتی ہے، اور سزا کیا ہے؟ سزائے موت. اچھا، دوسری چیز یہ ہے کہ وہ جو کچھ لوگ پروپیگنڈا کرتے ہیں نا کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب تو بس فیض حمید صاحب کے خلاف ہی ہیں، تو وہ بھی کلیئر ہو جائے گا کہ قاضی فائز عیسیٰ کسی ایک فرد کے خلاف نہیں ہے، وہ آئین کے ساتھ ہیں اور آئین کی خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف ہیں، اور وہ بھی پرسنل کیپیسٹی میں نہیں، وہ آئینی اور قانونی طریقے سے عدالت کی حیثیت میں
وہ ان تمام لوگوں کے خلاف ہیں جنہوں نے آئین کی خلاف ورزی کی۔ آپ کل الیکشن والا فیصلہ دیکھ لیں، اس میں کلیئر کٹ بار بار یہ بات ہوئی ہے کہ آئین کی خلاف ورزی کی ہے۔ جن لوگوں نے عدم اعتماد کی تحریک پیش ہونے کے بعد اسمبلی توڑی ہے، وہ سب لوگ آئین کی خلاف ورزی کے مرتکب ہوئے ہیں۔ تو قاضی فائز عیسیٰ کھڑے ہوئے ہیں آئین کے ساتھ، اور جو لوگ آئین کے توڑنے والے ہیں، جو اس کی خلاف ورزی کرنے والے ہیں، ظاہر ہے ان سے مقابلہ ہے۔ تو یہ صرف پرویز مشرف کے لیے پیغام نہیں ہے، یہ سزا صرف پرویز مشرف کو نہیں ملنی، فیض حمید کا بھی مسئلہ بن جانا ہے۔ تو کیا یہ تاریخ لکھی جائے گی؟ کیونکہ ہمارے ہاں تو عموماً جو بات ہوتی ہے نا وہ یہ ہوتی ہے کہ جناب بڑا مشکل ہوتا ہے، پریشر بڑا ہوتا ہے، جنرل کو کون ہاتھ لگائے، کون اس کو پوچھے، تو یہ کام ہونے جا رہا ہے۔ اور دوسری طرف الیکشن ہونے جا رہے ہیں، قاضی صاحب نے تو اعلان کر دیا ہے، تو ہمیں دعا کرنی چاہیے کہ الیکشن وقت پر ہو جائیں، جب بھی مطلب بلکہ اب جب بھی نہیں، میں تو ظاہر چاہتا تو میں یہی ہوں کہ ہو جائیں، میں ہمیشہ کہتا تھا جب ہوں گے تب ہوں گے۔ تو اب اگر 8 تاریخ انہوں نے اعلان کر دیا ہے تو آئی وش کہ 8 تاریخ کو الیکشن ہو جائیں، اور ان الیکشن کے نتیجے میں اور یہ تمام جو کیسز چل رہے ہیں عدالتوں میں، خصوصاً سپریم کورٹ میں، ان کے جو نتائج آنے ہیں ان کے ساتھ، اور الیکشن کے جو نتائج آنے ہیں ان کے ساتھ، اس ملک کی ترقی کے راستے ہموار ہو جائیں۔ شکریہ۔